السلام علیکم۔ صبح صبح اٹھتے ہی زبردست برسات کے بعد ابھی بھی آسمان میں کالے بادلوں کا راج تھا، ہلکی ہلکی بوندا باندی ہو رہی تھی۔ تھوڑا موسم کو انجوائے کیا، اور دیہات میں رہتے ہوئے بعض دفعہ موسم کو صرف انجوائے نہیں کرنا ہوتا بلکہ ایسے موسم میں بہت سے کام بڑے ضروری ہوتے ہیں۔ خیر، اس ٹائم پہ سب سے ضروری کام مرغیوں کو نکالنا اور پھر ان کو دانہ ڈالنا تھا۔ پھر میں نے آہستہ سے اپنی مرغیوں کو نکالا۔ تھوڑا دانہ ڈالا، خیر جیسے ہی بارش رکی، تھوڑا موسم صاف ہوا تو کام کے سلسلے میں میں اپنے کزن کے گھر گیا۔ وہاں پہ میں نے ایک جگاڑ دیکھا جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں، جو کہ آپ لوگوں کے لیے کافی فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ دیہات میں رہتے ہوئے اگر آپ نے مرغیاں رکھی ہوئی ہیں تو یہ جگاڑ آپ کے لیے۔ یہاں پہ میں آیا ہوا تھا اپنے کزن لوگوں کے گھر، ادھر ہیڈ پہ جہاں پہ میری زمین ہے، یہ بھی تھوڑی سی ہے، اس سائڈ پہ بھی ہے۔ ایک تو ان کا کتا یار مجھے ہر ٹائم نہ گھرتا رہتا ہے، کبھی بھی بھونکنے بھی لگ جاتا ہے، ویسے کسی کو بھی نہیں آ جاتا۔ یہ ایک اچھی چیز ہے دیہات کی کہ انہوں نے کتا رکھا ہوتا ہے، اور چور اور چھکے اس طرح کے جو ہوتے ہیں نا، ان سے بندہ الرٹ رہتا ہے، کسی کو گھر کے قریب بھی نہیں آنے دیتا۔ بہرحال ایک چیز یہاں پہ میں دیکھ رہا تھا جس کے لیے میں نے یہاں پہ ویڈیو اسٹارٹ کی، یہاں پہ ایک چھوٹی سی نا یہ چھپری ٹائپ بنی ہوئی ہے، چھوٹی سی، میں سمجھا اس میں سبزی لگی ہوئی ہے اسی ٹائپ کی، لیکن وہ سبزی نہیں تھی۔ پھر میں نے پوچھ لیا کہ کیوں بنی ہوئی ہے، معلوم ہوا کہ یہ چھپری کیوں بنی ہوئی ہے، وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں ذرا سا۔ یہ دیکھیں یہاں پہ یہ چھوٹی سی چھپری بنی ہوئی ہے۔ اب اس کا فیچر کیا ہے اس چھپری کا، وہ میں ابھی آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہاں پہ اگر اس سائڈ پہ وہ نل لگا ہوا ہے، وہاں پہ پانی چھوڑیں تو وہ یہاں سے ہوتا ہوا یہاں پہ آتا ہے اس میں، اور ادھر اس سائڈ پہ، اور وہاں سے بھی پانی آ رہا ہوتا ہے۔ مرغیاں جو ہوتی ہیں نا چھوٹی چھوٹی، یہ دیکھیں اب یہ مرغی ہے، ساتھ میں اس کے ہیں بچے۔ اب جب یہ پانی یہاں پہ پیتے ہیں تو اس ٹائم پہ چیل کوے اس طرح کی چیزیں ان بچوں کو اٹھا کے لے جاتے ہیں، سو جب پانی پی رہے ہوتے ہیں اس ٹائم سے بچنے کے لیے اپنے بچوں کو یہاں اس میں چھپا دیتے ہیں، اس چھوٹی سی چھپری ٹائپ میں، جس سے یہ ہے کہ اس کے چیل کووں سے بچے بھی بچ جاتے ہیں اور وہ پانی وانی پی کے تھوڑا انجوائے بھی کر لیتے ہیں ادھر رہ کے۔ سو یہ ایک دیہات کی اپنی انوینشن ہے چھوٹی چھوٹی، جسے دیہاتی ذہن بول سکتے ہیں۔ خیر، آپ نے اپنی مرغیوں کے لیے کیا جگاڑ لگایا ہوا ہے کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ باقی ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، اینڈ چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ جزاک اللہ۔